السلام علیکم, میرا نام سائمہ ہے. مجھے 7-8 سال سے جنات کا اثرات کا مسئلہ تھا, تو میں نے بہت علاج کروایا, مجھے کہیں سے آرام نہیں آیا. پھر اس کے بعد میں بلاڑو شریف گئی تو حق طب کے پاس, وہاں پہ بھی میں نے کافی علاج کروایا پر مجھے وہاں سے بھی شفا حاصل نہ ہوئی. پھر تقریباً میں نے یہاں دوبارہ آ کر کافی علاج کروایا, مجھے یہاں سے بھی شفا نہیں ہوئی. پھر کسی نے مجھے بتایا کہ دارالعمل میں دم کرتے ہیں, تو میں نے یہاں سے 3 دم کروائے. ماشاء اللہ سے اب میں بالکل سیٹ ہوں, مجھے کچھ بھی نہیں ہوتا, غصہ بھی نہیں آتا, تعلیم میں بھی دل لگتا ہے اور نیند میں بھی اب کافی راحت ہے. ماشاء اللہ بالکل میں ٹھیک ہوں, اور گھر میں بھی کوئی جھگڑا نہیں ہوتا میں جس طرح کرتی تھی.